मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद अशरफ और आप देख रहे हैं शहज़ाद हेल्प ऑर्गेनाइजेशन। और नाज़रीन, जिस तरह कि आपको पता है कि शहज़ाद हेल्प ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से मुख्तलिफ़ औकात में और मुख्तलिफ़ टाइम पे जो है सपोर्ट की जाती है, फाइनेंशियली सपोर्ट भी की जाती है और कार खैर में जो है वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया जाता है। और इस वक्त हम देख रहे हैं शहज़ाद हेल्प ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से जो है बॉक्सिंग के लिए जो है ख़ास इवेंट का इनकाद भी किया गया है, जिसमें ख़वातीन भी मौजूद हैं और वो ख़वातीन मौजूद है जिन्होंने पाकिस्तान का नाम इंटरनेशनल लेवल पर रोशन किया और इंटरनेशनल लेवल पर जो है पाकिस्तान की जो है वो इमेज को और बेहतर किया। ना सिर्फ ये बॉक्सिंग में हम देखते हैं कि दुनिया के अगर किसी भी गेम्स के वाले से बात कर लें तो पाकिस्तान अपनी छाप छोड़ जाते हैं, और बॉक्सिंग के मामला है क्या किस तरह से क्या क्या मेहनत करके किस मुकाम तक जो है वो बॉक्सिंग में आगे जाया जाता है और किस किस तरह से जो है वो एफ़र्ट्स की जाती हैं, ये सारी सूरत आज आपको दिखाएंगे। और बॉक्सिंग की मौजूदा सिनारियो है क्या, किस तरह से आम आदमी या आम खातून अगर बॉक्सिंग करना चाहती है उन्हें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और ये सारा इवेंट आपको दिखाएंगे। इस वक्त हमारे साथ प्लेयर मौजूद हैं जो बॉक्सिंग प्लेयर हैं और रिंग्स में जो है अपना जादू दिखाते हैं, और ना सिर्फ पाकिस्तान लेवल पे, नेशनल लेवल पे, और हम देखते हैं इनमें से जो है कुछ हमें इंटरनेशनल लेवल के भी प्लेयर्स नज़र आएंगे जो बैनुल अक़वामी सतह पर जाकर ना सिर्फ पाकिस्तान का नाम रोशन करके आए हैं बल्कि जो उनके क्लब्स हैं और उनकी जो लीग्स हैं उनका नाम भी रोशन कर गए। इस वक्त हमारे साथ एक प्लेयर मौजूद है, उनसे हम बात करेंगे। मैम, आपका क्या नाम है, किस तरह से आपने ये बॉक्सिंग में आने का रुझान किस तरह बना? हम तो देखते हैं कि जो ख़वातीन होती हैं वो तो साइड पे रहती हैं, और ख़ासकर अगर पाकिस्तानी कल्चर के हवाले से बात कर लें तो पाकिस्तान में तो बॉक्सिंग करना तो बहुत ही मुश्किल समझा जाता है, अजीब सा समझा जाता है। किस तरह से शुरुआत कैसे हुई, पहले अपना ताल्लुक़ बताएं, कहाँ से है? अस्सलाम को, मेरा नाम सहर है और मैं सरगोदा से ताल्लुक़ रखती हूँ। और बॉक्सिंग का करियर मेरा ऐसे स्टार्ट हुआ कि मतलब मेरी कज़न्स वगैरह जो कि मेरे साथ हैं वो करती थी बॉक्सिंग, और मुझे शौक़ नहीं था। इन्होंने मुझे भी मतलब बॉक्सिंग में साथ लेके गई। और कज़न्स वगैरह वो लीग्स में, क्लब्स में खेलती थी या फिर कहीं और जाके खेलती थी, दूसरे सिटी में जाके खेलती थी, किस तरह से? क्लब में ट्रेनिंग करती थी, फिर सिटीज़ में भी जाती थी और इवेंट्स होते थे और जाके खेलती थी। फिर ये मुझे भी साथ ले गई, फिर मैंने भी मतलब शौक़ पैदा हो गया, करती थी ट्रेनिंग। और फिर ट्रेनिंग करते करते फिर मतलब इवेंट्स काफ़ी ज़्यादा होते रहे, फिर नेशनल लेवल तक गई और फिर मैंने मेडल्स वगैरह लिए। और नेशनल गेम्स में भी मैं गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। और नेशनल गेम्स में भी? जी, नेशनल। कब नेशनल गेम्स हुई थी और कब आप गोल्ड मेडल आपने हासिल किया था? अभी जो इसी साल में जो नेशनल गेम हुई है उसमें मैंने गोल्ड मेडल हासिल किया। 2023 में? जी जी। किस जगह हुई थी? कोयटा में हुई थी। कोयटा में हुई थी जी। तो कितने उधर के टोटल प्लेयर्स थे, कौन सी कैटेगरी में आप लाए करती हैं और कौन सी कैटेगरी में गोल्ड? प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा थे, हर मतलब अपना अपना वेट होता है। मैं 15 के वेट में खेलती हूँ और उसमें मैंने मेडल लिया। 50 केजी के वेट में आप खेलती हैं? 50 केजी में खेलती हूँ। तो अब घर वाले किस तरह से सपोर्ट करते हैं, और क्लब्स की अगर सूरत हाल बात कर लें, क्लब्स में उस तरह से फैसिलिटीज़ मौजूद हैं जो होनी चाहिए, या फिर जो पाकिस्तानी रिंग्स हैं, या फिर अगर कोयटा के वाले से बात कर लें उधर क्या सूरत हाल है? जी, पेरेंट्स भी काफ़ी सपोर्ट करते हैं। और बाकी क्लब्स में कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं जो हमें मतलब और ट्रेनिंग में हम अच्छी कारकर्दगी अदा करें और मतलब अच्छा परफॉर्म करें। बाकी कोयटा में भी ठीक था, रिंग्स वगैरह थे, बाकी चीज़ें नहीं थी, पैक्स वगैरह और बाकी जो ट्रेनिंग में ज़रूरत का सामान चाहिए होता है। कौन कौन सी चीज़ें आप जो समझती हैं कि जो नहायत ज़रूरी हैं और जो अभी ट्रेनिंग में जो है पाकिस्तान में, खास करके कोयटा के वाले से, आपके एरिया के वाले से बात कर लें, उधर मिसिंग है, अगर वो आ जाए तो नेक्स्ट अगर कोई भी बॉक्सर तैयार हो तो उससे काफ़ी आसानी होगी। अगर आप आगे जाना चाहती हैं, आप इंटरनेशनल लेवल पर जाना चाहती हैं तो आपके लिए आसानी होगी। सबसे पहले उस चीज़ का इंतजाम किए जाए। अगर काकड़ साहब ये प्रोग्राम देख रहे हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, तो वो उसकी तरफ उन्हें बताएं ज़रा कौन कौन से मसले दरपेश हैं। हमारे क्लब में रिंग तो अवेलेबल है और बाकी वेट ट्रेनिंग भी चाहिए होती है, और उसके लिए कुछ भी नहीं है हमारे क्लब में। बैग्स भी चाहिए होते हैं और वेट ट्रेनिंग के लिए मशीन्स वगैरह, आपको पता है, ये चाहिए होते सामान, और ताकि हम लोग मतलब वेट ट्रेनिंग लगाएं, हमारे पंच में पावर आए और हम अच्छी ट्रेनिंग करें और आगे तक जाएं। अच्छी ट्रेनिंग करें। और नेक्स्ट आपने अब क्या गोल रखा हो? आप 2023 में माशाल्लाह से आपने गेम्स में भी गोल्ड मेडल हासिल किया है, अब नेक्स्ट क्या आपने, और पेरेंट्स क्या कहते हैं कि कहाँ तक जाना है? इंशाल्लाह अभी इंटरनेशनल के लिए तैयारी कर रही हूँ और अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर जाऊँगी। माशाल्लाह इंटरनेशनल की तैयारी कर रही, क्या एज क्या आपकी? मेरी 19। 19 माशाल्लाह एज है, और ये अभी पाकिस्तान में जो हालिया कोयटा में गेम्स हुई हैं उधर की ये गोल्ड मेडलिस्ट है। और न्यू कमर्स को क्या मैसेज देंगी जो इस तरफ आना चाहती हैं, उनके पास सहूलियत कहीं पे है कहीं पे नहीं, उन्हें क्या मैसेज देंगी?
میں یہی میسیج دینا چاہوں گی کہ ٹریننگ کریں، ٹریننگ نہیں چھوڑیں، مطلب کچھ ہے نہیں ہے بس ٹریننگ جاری رکھیں، ٹریننگ چھوڑ دیں تو پھر نہیں بنتا وہ۔ ٹریننگ میں سب سے اہم کون کون سی چیزیں ہیں جو آپ سمجھتی ہیں کہ جو لازمی ہونی چاہیے؟ ٹریننگ کے بعد ویٹ ٹریننگ ضرور ہونی چاہیے ہمارے لیے، پنچنگ بیگ مارنا چاہیے، ویٹ ٹریننگ، فزیکل آپ کو فٹ ہوں گے تو آپ باقی بھی گیم کر سکتے ہیں۔ تو ڈائٹ کا کیا خیال رکھتی ہیں؟ ڈائٹ کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں، شیک وغیرہ، جوسز اور میٹ وغیرہ، یہ چیزیں بہت زیادہ یوز کرتے ہیں۔ بہت زیادہ یوز کرتے ہیں ماشاءاللہ، یہ سب کچھ کھا کر بھی آپ تو پھر ماشاءاللہ سے اسی طرح ہی نظر آ رہی ہے، انڈر 50 کے جی ویٹ گین کرتی نا، مطلب ویٹ کم ہے، ویٹ گین کرنا پڑتا ہے مجھے۔ ویٹ گین کرنا پڑتا ہے۔ ناظرین آگے چلتے ہیں، آگے بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور ایتھلیٹ موجود ہے، یہ بھی باکسر ہے۔ دیکھنے سے یہ باکسر نہیں لگتی، لیکن جب آپ ان کی باکسنگ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح کے پنچز جو ہے یہ اوپوننٹ کو لگتے ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا ویسے کہاں سے آپ نے شروعات کی اور کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام مریبہ ہے، میں ٹوبا ٹیکسنگ سے ہوں اور میں سر کے پاس ٹریننگ کرتی ہوں۔ سر حمزہ ہیں، سر غفار ہیں، جہاں سے میں نے سٹارٹ کیا۔ ایگزام دینے گئی تھی 8 کے، ادھر سے میں نے پھر پمفلر میرے پاس آیا، 8 کے ایگزام دینے گئی، ادھر سے پھر میں نے کلب جوائن کیا۔ اور گھر والوں کے بھی بہت زیادہ ایشوز تھے، گھر والے سپورٹ نہیں کرتے تھے، اس وجہ سے بس۔ گھر والے کیا کہتے تھے؟ کیا جب آپ نے سٹارٹ کیا، جب آپ نے کہا کہ میں باکسنگ کرنا چاہتی ہوں، تو انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ یہ کون سا کام کرنا جا رہی ہو، ادھر نہیں ہوتا، ہم اس طرح نہیں کرتے، ہمارے کوئی خاتون اس طرح کی نہیں ہے، علاقے میں نہیں ہے، ہمارے ماحول میں نہیں ہے، ہمارے اس میں گرد و نواح میں جو ہم فیملی دیکھتے ہیں ادھر نہیں ہے؟ جی بالکل ایسے ہی تھا۔ جب میں نے کہا گھر کے میں گیم کرنا چاہتی ہوں تو ہمارے گھر والوں نے پرمیشن نہیں دی۔ ہم جٹ فیملی سے ہیں تو ہمارے گھر میں سے یا خاندان میں سے جٹ فیملی سے ہیں؟ کوئی ایسی فیمیل نہیں ہے جو باہر نہیں گئی، تو پھر میں نے بھی ضد لگا رکھی تھی کہ میں نے کھیلنا ہے، بس میں کچھ بننا چاہتی ہوں، مجھے ایک چانس دیا جائے۔ تو پھر بہت مشکل سے میری سسٹر ہیرا نے مجھے سپورٹ کیا۔ اس کے بعد پھر ایک ٹورنامنٹ کھیلنے گئی، چھوٹے ٹورنامنٹ، میں نے بہت سٹرگل کیا ہے۔ میں یہ گورنمنٹ کو کہنا چاہتی ہوں کہ ہمیں سپورٹ کیا جائے، اور مہربانی آپ کی یہ کہ کلبز میں کوچ ہمیں ہائر کر کے دیں، اور کچھ ہمیں ایسا کر کے دیں کہ ہم آگے بچوں کو انٹرٹین کر سکیں اور ان کا کانفیڈنس بڑھا سکیں۔ سر زبیر نے مجھے بہت سپورٹ کیا ہے الحمدللہ۔ آگے سر زبیر مجھے ایسے سپورٹ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ انٹرنیشنل تک میں ضرور جاؤں گی۔ تھینک یو۔ مجھے یہ لاسٹ میں یہ بتائیں کہ جس طرح کی آپ کی ٹریننگز وغیرہ تھی اور اب کیا ٹریننگز کر رہی ہیں، اور اگر وزیر اعظم یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، وزیر اعظم پاکستان، جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ کرکٹ میں بہت زیادہ، یا کوئی اگر اور سپورٹ لے لیں تو اس میں سپورٹ کیا جاتا ہے، خاص کر اگر باکسنگ کے حوالے سے دیکھ لیں تو ایز اے ایتھلیٹ، ایز اے اسپورٹس مین آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسے کتنی زیادہ ضرورت ہے، اور کون کون سی چیزوں میں کلبز میں ضروریات کا فقدان ہے جو ہونی چاہیے؟ پہلی بات تو یہ میں وزیر اعظم کو کہنا چاہتی ہوں کہ کرکٹ کو اکیلا سپورٹ نہ کریں، باقی بھی ایتھلیٹس ہیں، باکسنگ ہے، اور بھی گیمز ہیں، ان کی طرف بھی توجہ دی جائے۔ میرا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ گورنمنٹ کو بس کرکٹ ہی نظر آتی ہے اور کوئی چیزیں نہیں ہیں۔ باکسنگ ہے، ایتھلیٹس ہیں، اور بھی گیمز ہیں، روئنگ ہے، اور ساری گیمز ہیں، ان پہ بھی فوکس کیا جائے، ان پہ بھی توجہ دی جائے، ان کو بھی اتنی فیسلٹیز دی جائیں کہ جتنی کرکٹ کو دی جاتی ہیں۔ اب کرکٹس کے حوالے سے اب دیکھ لیں کتنا ایک بار کھیل لیتے ہیں، دوسری بار نہیں لگ چلتا، تو یہ چیزیں نہیں ہیں کہ باقی جو انٹرنیشنل ہو کے آتے ہیں، نیشنل ہو کے آتے ہیں، ان کی طرف بھی دیکھیں نا آپ ذرا۔ آپ کرکٹ ہی لے کے جا رہے ہیں آگے، باقی گیمز کو بھی دیکھا جائے نا۔ میں یہ کہوں گی کہ آپ سارے کلبز کو دیکھیں اور باکسنگ ایتھلیٹس سب کو دیکھیں کہ کتنا بچوں میں ٹیلنٹس ہے، اور پاکستان یہ ٹیلنٹ بہت ضائع کر رہا ہے۔ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ پاکستان باقی ساری چیزوں کو فوکس کرے، صرف کرکٹ کی طرف نہ دیکھے۔ تھینک یو۔ جی بالکل ناظرین، یہ آپ نے ینگ ایتھلیٹ کی، ینگ باکسر کی جو ہے وہ بات سنی ہے، جو یہ ساری چیزیں فیس کر رہا ہے کرنٹ سیناریو میں۔ اس کا یہ کہنا ہے کہ جو ہم فیس کر رہے ہیں آنے والی جنریشن میں، اگر یہ آنے والے وقت میں کوئی باکسر تیار ہوتا ہے تو اسے وہ چیزیں فیس نہ کرنی پڑیں۔ ناظرین یہاں لیں گے بریک کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں کہ نیچے کیا صورتحال چل رہی ہے، اور انٹرنیشنل پلیئر سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں کہ کس طرح سے انٹرنیشنل لیول پر جا کر جو ہے پاکستان کی نمائندگی کی جاتی ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، یہ ساری صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان میں جو باکسنگ ہے، باکسنگ کی گیمز ابھی بھی جاری و ساری ہیں، لیکن جو پلیئرز ہیں انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ سردار محمد انور نقئی صاحب موجود ہیں، ان سے ہم بات کریں گے۔ سر، جس طرح سے آپ نے گیمز دیکھی، ینگسٹرز کی گیم دیکھی، پیشن بھی ہے، اور جو باکسنگ ہے، باکسنگ کا کیا فیوچر نظر آ رہا ہے آپ کو، اور کرنٹ سیناریو میں کس چیز کی کمی نظر آ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ بھی سارے اس پروگرام کو کور کرتے رہے، آپ نے بھی دیکھا ہمارے ماشاءاللہ بچوں میں ٹیلنٹ تو بہت ہے،
اور جو آپ نے بات کی واقعی ہی ہمارا آپ کہہ لیں کہ جو گورنمنٹ کی طرف سے سپورٹ ہے وہ نہیں ہے، جس وجہ سے یہ گیم جو ہے نا دن بہ دن پیچھے کو جا رہی ہے. ادروائز جس طرح کا ہمارا ٹیلنٹ ہے گورنمنٹ سپورٹ کرے، کیونکہ کوئی ایک بندہ اس کو سپورٹ نہیں کر سکتا. اپنی طرف سے اب تو شہزاد صاحب کوشش کر رہے ہیں، مگر دیکھیں جی اللہ تعالیٰ ان کو ہمت طاقت دے. مگر جب تک میرا تو یہی ہے، کیونکہ میں ویسے بھی ایک پولیٹیکل فیملی ہے میری، تو میں تو گورنمنٹ سے اپیل کروں گا کہ جس طرح باقی سپورٹس میں کرکٹ کو بہت زیادہ سپورٹ حاصل ہے ہماری گورنمنٹ کی، اگر اس گیم کو بھی اگر گورنمنٹ سپورٹ کرے اور ان کو فائنینس کرے یا ان کو سپانسرز دے تو ہمارے پاس ماشاءاللہ بہت اچھا ٹیلنٹ ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ آپ دیکھیں کہ بچوں میں اب جو اسکول کے بچے یا یونیورسٹیز کالجز کے بچے بڑی غلط سائڈوں پہ جا رہے ہیں. اگر وہ سپورٹس میں رہیں گے تو اپنے آپ کو فٹ بھی رکھیں گے اور ان چیزوں سے بھی بچے رہیں گے. تو میری تو دعا ہے اللہ تعالیٰ کرے ہماری گورنمنٹ کوئی تھوڑے سے ہوش کے ناخن لے اور اس کو سپورٹ کو اور سپورٹ کرے، اور اس سپورٹ کا ہمارے لیے بہت اچھا فیوچر ہے. اور آپ دیکھ لیں کچھ بچے بلوچستان سے نکل کے کوئی انہوں نے کتنا اچھا نام کما لیا ہے. اگر وہ حالانکہ وہاں پہ بھی اتنا اچھا ان کو ٹرینرز وغیرہ نہیں تھے، اگر ان کو گورنمنٹ کرے تو ورلڈ نمبر 1 ہمارے پلیئرز ہیں. اللہ تعالیٰ خیر کرے. انشاءاللہ گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ ان کو سپورٹ کریں اور ہمارا ٹیلنٹ جو ہے بہت آگے آئے گا. سر جس طرح سے آپ کا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے اور سارے ہم لیٹ سپوز کر لیتے ہیں اگر آپ کے پاس منسٹری آ جاتی ہے سپورٹس کی، تو آپ کون کون سی سپورٹس سمجھتی ہیں پاکستان میں جو بہت زیادہ ابھر کر سامنے آ رہی ہیں، پر جو ہماری فیسلٹیز ہیں اس طرح سے انہیں پرووائڈ نہیں کی جا رہی؟ کن کن سپورٹس پر آپ زیادہ فوکس کریں گے، اور جون سی سپورٹس پہلے ہی بہت زیادہ فوکس ہیں جس طرح کرکٹ وغیرہ یا دوسری سپورٹس ہیں، تو کن کو زیادہ ضرورت ہے ابھی، اور آپ کیا انیشیٹو لے کر آئیں گے جو اگر کلب لیول کے اگر کوئی پلیئرز آ جاتے ہیں یا باکسرز آ جاتے ہیں انہیں کس طرح سے سپورٹ کریں گے؟ ہاں گڈ کویشچن ہے. بالکل اگر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا سپورٹس منسٹری آئے، اچھی منسٹری ہے اور اس میں بڑی ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں، بہت کچھ ہے. سب سے پہلے تو ہے ہماری ہاکی جو ہے جو ہمارا ایک نیشنل گیم ہے وہ اس ٹائم کافی پیچھے جا چکی ہے. اس کو ریوائیو کرنا، کلبس کو سپورٹ کرنا، کیونکہ گراؤنڈ لیول اپنا گراس روٹ لیول سے بچے آئیں گے تو پھر ہی ہو سکتا ہے. کوئی ایک دم سے کوئی ایسا پلیئر تو نہیں آ سکتا. بچوں کو ٹرین کیا جائے، اکیڈمیز بنیں اور ان کو پراپر ٹرینرز ملیں، انٹرنیشنل ٹرینرز ملیں تو پھر وہ اوپر آئیں گے. اور دوسری میرا جو ہے میں ایک دیہاتی بیک گراؤنڈ ہے، ہماری ایک کشتی کا جو ہے وہ بڑا ایک ہو گیا ہے، زوال پذیر ہو گئی ہے. چھوٹے ہوتے ہم دیکھتے تھے بڑے اچھے ان کے ٹورنامنٹس ہوتے تھے، ہم انٹرنیشنل لیول تک ہمارے پلیئرز جاتے تھے. اب اس کے لیے گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ ہمارے یہ سپورٹس وہ سپورٹس ہیں جن کا ہمارے پاس ٹیلنٹ بھی بہت ہے اور ان کو اچھی اگر ٹریننگ دی جائے تو یہ بہت اوپر جا سکتے ہیں اور بڑا نام کما سکتے ہیں. سر یہ دیکھیں منسٹری آپ کو دے دی ہے، آپ نے ذکر کر دیا سارا، اب کشتی کا بھی کر دیا، پھر آپ نے ابھی باکسنگ کو پھر ابھی آپ نگلیکٹ کر رہے ہیں. بتائیں باکسنگ کے لیے کیا کریں گے؟ ہاں نہیں بیٹا میں نے آپ کو بتایا کہ باکسنگ تو ہمارا ابھی آپ نے سارا کور کیا ہے، تو باکسنگ کے لیے تو میرا خود بھی ہم کر ہی رہے ہیں آپ کے سامنے. تو وہ تو ایک ہے ہی ہے. باکسنگ میں ہمارے بہت اچھا ٹیلنٹ ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اس کے لیے تو ہمیں کرنا ہی کرنا ہے. میں ساتھ اس لیے کہا ہے کہ ہاکی، کبڈی، کشتی، بہت سے سپورٹس ہیں ہمارے پاس. ہمارا ایک انٹرنیشنل نیزہ بازی میں اللہ کا شکر ہم آ گئے ہیں نئے انٹرنیشنل. ہاں وہ بھی ابھی انگلینڈ میں پیچھے ایک ٹورنامنٹ ہوا ہے تو جانے کا اتفاق ہوا، بڑا مزہ آیا کہ ہمارے پلیئرز نے وہاں پہ جا کے بڑا اچھا کیا ہے. بہت سے ایسے سپورٹس ہیں، آپ کو میں ان کا نام لینا شروع کروں تو بہت سی چیزیں شاید رہ جائیں میرے سے مس ہو جائیں، مگر انشاءاللہ تعالی ہم فوکس کرتے ہیں. پھر ہم ایک لسٹ اس کو کرتے ہیں، پھر شارٹ لسٹ کرتے ہیں کہ کون کون سے سپورٹس کو پہلے کو بالکل ہی جو ختم ہو رہی ہیں ان کو لائیں. انشاءاللہ تعالی اللہ سے دعا ہے اور انشاءاللہ تعالی ہمارا ملک ایسا ہے کہ جب بھی انشاءاللہ کوئی تھوڑی سی سپورٹ ان کو مل گئی تو انشاءاللہ بہت اوپر جائیں گے. جی بالکل ناظرین، یہ سردار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ذرا مٹی نم ہو تو بہت سرکیس ہے، تو ہم دیکھتے ہیں ٹیلنٹ جو ہے آپ کو کونے کونے میں نظر آئے گا. اسے تراشنے کی اور اسے پش کرنے کی ضرورت ہے. آگے چلتے ہیں، آگے بھی آپ کو دکھاتے ہیں باکسرز کی کرنٹ سیناریو میں کیا سچویشن چل رہی ہے اور کس طرح سے اگر پنجاب گورنمنٹ چاہے، محسن نقوی صاحب چاہیں وہ سپورٹ کر سکتے ہیں، یا اگر وزیر اعظم پاکستان کاکڑ صاحب یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو وہ کس طرح سے اسے بہتر کر سکتے ہیں. آگے چلتے آگے بھی آپ کو صورتحال دیکھیں جی، پاکستانیوں میں جذبہ کسی سے کم نہیں ہے، ان میں جو ٹیلنٹ ہیں وہ بھی کسی سے کم نہیں ہے. بس صرف
इनको थोड़ी सी सपोर्ट चाहिए। और हमारी गवर्नमेंट जिसमें जो है वो नाकाम हो रही है कि वो इन लोगों की जो है हेल्प नहीं कर रही। और जो बच्चे हैं आजकल की जो नई जनरेशन है, ये हमारा फ्यूचर है। अगर हम उन पे ध्यान ना देंगे ना तो हमारा फ्यूचर जो है वो डार्क दिख रहा है। हमारी गेम्स जितनी भी हैं, कोई भी गेम आप ले लें, फुटबॉल हो गया, कबड्डी हो गई, रेसलिंग हो गई और ये बॉक्सिंग हो गई, इनका जो है स्लोली वो डिसअपीयर हो रही हैं। तो हमें इनको जो है उजागर करने के लिए हम सबको मिल के इनकी जो है हेल्प करनी चाहिए। इनको जो है वो फीडबैक देनी चाहिए, इनको मोटिवेट करना चाहिए। इनको हमें जो है जो किसी भी रिवार्ड जो है और रिवार्ड्स देने चाहिए। और इनको जो है कोई थोड़ा सा इनकी इनकम का जो कि ज़रिया बन जाए कि वो अपने आप को जो है खुद कफील बना के और अपना जो है वो ध्यान पूरा का पूरा स्पोर्ट की तरफ दें, अपनी एजुकेशन की तरफ दें। ये अगर आदमी मेंटली तौर पे फिट नहीं होगा ना, चाहे वो जितनी भी एजुकेशन जो है वो हासिल कर ले, एक अगर वो अपना फिज़िकली मेंटली फिट नहीं है तो वो अपने आप को जो है वो अच्छे तरीके में दुनिया के सामने नहीं पेश कर सकता। देखें जी, टैलेंट तो बहुत है, लेकिन पाकिस्तान में जो है वो किसी बच्चे को भी जो है ना ऊपर लाने के लिए उसको ट्रेनिंग चाहिए, उसको न्यूट्रिशंस चाहिए, उसको जो है जब उनके पास उनके पेरेंट्स के पास इतनी इनकम ही नहीं है तो वो किस तरीके से उनके बच्चे जो हैं वो स्ट्रेस आउट हो रहे हैं। घर में जब वो अपने माँ बाप को देखते हैं ना कि वो किस तरीके से घर का खर्चा चला रहे हैं, इतनी महंगाई हो गई है कि बच्चे जो हैं वो बिल्कुल ही स्ट्रेस आउट होके वो अपनी गेम को जारी नहीं रख सकते। तो गेम को जारी रखने के लिए माँ बाप की सपोर्ट चाहिए होती है, जो इनकम होनी चाहिए उनके पास, जो है जो दूध पीना और खाने के लिए न्यूट्रिशनल फूड होना चाहिए। जब ये नहीं प्रोवाइड हो रहा तो वो किस तरीके से अपने आप को ऊपर ऊंचे लेवल पे लेके आएंगे। तो हमारी गवर्नमेंट को इनके लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए और दूसरे लोगों को भी, पेरेंट्स को भी जो है इनको फीडबैक देनी चाहिए और हमारे मुआशरे को इनकी हेल्प करनी चाहिए, दुनिया को हेल्प करनी चाहिए कि हम अपने जो स्पोर्ट्स है इसको कायम रखें और दुनिया में हमारे जो बच्चे हैं वो अपना नाम कमाएं और हमारे पाकिस्तान का नाम ऊपर हो। हाँ जी बिल्कुल नाज़रीन, जिस तरह से आपने देखा कि गेम्स चल रही हैं, बॉक्सिंग वगैरह भी हो रही है, इस वक्त हमारे साथ खातून मौजूद है, उनसे हम बात करेंगे। मैडम क्या कहेंगी, हाउ डू यू फील आफ्टर वॉचिंग, आफ्टर सीइंग दोज टैलेंट who are coming from other cities like Balochistan, Quetta, and they have already played in multiple games and achieved gold medals? What would you suggest to those youngsters who have not facilities, and what would you suggest to government to encourage those youngsters? I would suggest for government to encourage youngsters to play more sports by opening up more facilities and providing more opportunities for them to utilize those facilities and play more sports, because the more we have people engaged in sports, the better it helps keep people off streets committing crimes or stuff like that. Or it could also lead to higher possibilities of becoming number one and representing Pakistan in like the Olympics or something like that. So sports are very important, and it's also, especially in low poverty areas, it's very important for sports for those who might not have access to free education or access to education because of the cost. Sports is an alternate that you can use to get out of those situations. यस बिल्कुल नाज़रीन, आपने सुना कि किस तरह से जो है अगर कोई भी एथलीट या यंगस्टर स्पोर्ट को अपनाता है तो वो ना सिर्फ दीगर जराइम से बच सकता है, दीगर एक्टिविटी से बन सकता है, बल्कि अपने पाकिस्तान का नाम भी जो है रोशन कर सकता है। आगे चलते हैं, आगे भी आपको सारी सूरत दिखाएं। हाँ जी बिल्कुल नाज़रीन, ये सारी स्पोर्ट्स का सिलसिला भी जारी है, गेम्स वगैरह भी हो रही है। सर अभी आपने देखा कि यंगस्टर्स जो थे वो बहुत अच्छी बॉक्सिंग भी कर रहे थे, बहुत अच्छा मुजाहिरा भी किया, टैलेंट भी मौजूद है। क्या कहेंगे इस वाले से कि किस तरह से टैलेंट को मज़ीद प्रमोट किया जाए?
माशाल्लाह जी, ये जो हमारे शहजाद भाई हैं ना, इन्होंने बहुत मेहनत की है स्पोर्ट्स को लाने के लिए दोबारा, क्योंकि स्पोर्ट्स पाकिस्तान में ख़त्म होती जा रही है, इसलिए कि सारे लोग मोबाइल पे लग गए हैं, मोबाइल पे गेम खेलते हैं। असली गेम जो है ना वो तो प्रैक्टिकल ग्राउंड में होती है, और ग्राउंड वाली गेम जो है ना वो ख़त्म होती जा रही है, सारे मोबाइल पे लगे होते हैं। इसलिए अब शहजाद साहब ने ये माशाल्लाह बहुत अच्छा बेड़ा उठाया, उन्होंने बहुत इसकी सपोर्ट करते हैं, और बॉक्सिंग की लेडीज़ और लड़के सारे माशाल्लाह कर रहे हैं, और बड़ी अच्छे तैयार कर रहे हैं बच्चे। आज हमने देखा, बड़ी खुशी हुई, वो बच्चियाँ माशाल्लाह जो कर रही हैं बड़ी अच्छी बॉक्सिंग कर रही हैं। इंशाल्लाह वक्त आएगा यही बच्चियाँ पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगी इंशाल्लाह। जी बिल्कुल नाज़रीन, ये जो यंगस्टर्स हैं यही हम देखेंगे फ्यूचर में अनकरीब जो है पाकिस्तान का नाम भी रोशन करेंगे। और मुख्तलिफ़ अमूर पर और मुख्तलिफ़ गेम्स में अगर हम टैलेंट के हवाले से बात करें तो हमें जो यंगस्टर्स हैं वो नज़र आते हैं, चाहे वो अरशद नदीम की सूरत में हो, चाहे वो बॉक्सर मोहम्मद अली की सूरत में हो, या अगर दीगर हम क्रिकेट के हवाले से बात करें तो उसमें बेपनाह नाम है जो हम ले सकते हैं कि जिन्होंने दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। इसी तरह से हम देखेंगे अगर बॉक्सिंग पे भी फोकस किया जाए तो बॉक्सर्स भी इस तरह के आपको नज़र आएंगे फ्यूचर में जो पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। आपकी अब इंटरनेशनल बॉक्सर से भी मुलाकात कराते हैं। जी बिल्कुल नाज़रीन, अब हम आपकी मुलाकात कराते हैं जिस चीज़ का आपको इंतज़ार था, आपकी इंटरनेशनल प्लेयर से मुलाकात करवाते हैं और आपको सारी स्टोरी दिखाते भी हैं कि किस तरह से एक खातून जो है सरगोदा की खातून होती है, फिर उसके बाद वो वहाँ पर एफर्ट करती है, क्लब्स में जाती है, क्लब्स में जो है बॉक्सिंग करती है, प्रैक्टिस करती है, ट्रेनिंग करती है, हार्ड वर्क करती है, और बहुत ज़्यादा पेशेंस का मुजाहरा करते हुए जो है वो अचीवमेंट की तरफ जाती है, जो एक प्लेयर के लिए ख्वाब होता है कि वो पाकिस्तान का नाम जो है वो नाम इंटरनेशनल लेवल पर उसका दिखा सके और इस तरह से अपनी एक इम्पैक्ट दिखा सके पूरी दुनिया में कि पाकिस्तान में भी जो है बहुत ज़्यादा टैलेंट मौजूद है। और अगर टैलेंट के वाले से बात करें तो इसमें हम देखते हैं मुख्तलिफ़ गेम्स में जो टैलेंट है वो उभर कर सामने आता है, और ये हमें तब मालूम होता है जब वो टैलेंट जो है अपने आप को प्रूव करता है। उससे पहले की जो जिद्दोजहद होती है, जो एफ़र्ट होती है, वो या तो उस शख्स को पता होता है या वो उस एथलीट को पता होता है जो उसने की थी, और या उसकी फैमिली को पता होता है, या उसके कोचिज़ को पता होता है, या इर्द गिर्द में रहने वालों को पता होता है। इस वक्त हमारे साथ फातिमा ज़हरा मौजूद है जो इंटरनेशनल प्लेयर भी है बॉक्सिंग की, उनसे हम बात करेंगे। मैडम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैडम मुझे ये बताइएगा कि ये बॉक्सिंग के करियर का आगाज़ किस तरह से हुआ? माशाल्लाह अभी तो एज भी आपकी कम है, और किस तरह से इंटरनेशनल लेवल तक आप गई हैं, और किस तरह का एक्सपीरियंस है? पहले स्टार्ट बताएं, जर्नी स्टार्ट किस तरह से हुई थी और कितनी ट्रेनिंग की? स्टार्ट में हमारी जो ट्रेनिंग थी, मतलब पूरी टीम की पंजाब टीम थी, उसकी ट्रेनिंग इतनी ख़ास नहीं थी, हमने एक घर में ट्रेनिंग की थी, और वो भी मतलब ये नहीं था कि बॉक्सिंग में आगे जाना है, करियर बनाना है, वो बस इंजॉयमेंट के लिए इवेंट था, उसमें मैं पार्टिसिपेट किया था। तो मगर जब मैंने देखा सारा कुछ इवेंट में तो मेरे अंदर शौक़ पैदा हो गया बॉक्सिंग का। शौक़, ये मेरा लफ्ज़ गलत था, हमेशा सर बताता। तो उसके बाद मैंने इसको कंटिन्यू किया और चलाया, जिसमें ट्रेनिंग करते रहे, फिर फर्स्ट टाइम नेशनल में गोल्ड लिया, फिर इस तरह आगे आगे अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी। मुझे ये बताइए कि जब आपने स्टार्ट किया था घर वालों का क्या रिएक्शन था, कि घर वाले क्या सपोर्टिव थे, कह रहे थे आप करें, हम आपके साथ हैं, या इर्द गिर्द में फैमिली में हम देखते हैं कि बहुत से इस तरह के लोग भी होते हैं जो खुल्लम खुल्ला कहते हैं कि इस तरह नहीं करना चाहिए, ये इस तरह हो रहा है, हमारा माहौल नहीं है। स्टार्ट किस तरह से किया, फैमिली वाले क्या कह रहे हैं? स्टार्ट में तो मतलब बाबा और मामा सब थे, सही था उनका, कोई उनको इशू नहीं था, उन्होंने खुद ही हम लोग को भेजा था। मगर दरमियान में लोगों की बातें वगैरह जो थी उसकी वजह से थोड़ा सा अपसेट हो गए थे, उन लोगों ने हमें मतलब रोकना स्टार्ट कर दिया। लोग क्या कहते थे? लोग यही कहते थे कि बेटियों को वो भेज रहे हैं बाहर, क्लबों में जाती हैं, ऐसी बातें करते। तो उसमें दरमियान में मैंने थोड़ा सा ब्रेक भी लिया था, उसके बाद दोबारा से स्टार्ट किया। तो आगे आगे अगला सफ़र फिर आते साथ ही मैं जैसे ही आई थी मैंने नेशनल में गोल्ड लिया, वो DHA में हुआ था, हमारा नेशनल चैम्पियनशिप थी। उसके बाद अब तक मैं नहीं हारी। मुझे ये बताएं कि ये कौन से सन से आपने स्टार्ट किया था, कौन से ईयर से, और कितनी देर हो गई है कि माशाल्लाह आप गोल्ड मेडल भी लेती जा रही हैं और किसी को साथ आने भी नहीं दे रही? मैंने 2018 में स्टार्ट किया था। उसके बाद जितनी भी नेशनल हुई हैं, नेशनल गेम्स हुई है, उसमें भी मैंने गोल्ड लिया, और जो भी मैंने अपने वेट में अपने से ऊपर किसी को नहीं आने दिया अभी तक। अपने वेट में किसी को नहीं आने दिया? नहीं। माशाल्लाह। ये बताएं कि क्या वजह है, ये जिस तरह से आप कह रही हैं अपने वेट में किसी को साथ भी नहीं आने दे रही, इसके पीछे ट्रेनिंग कौन सी करती हैं, पीछे कौन कौन सी शख्सियत का हाथ है? आपको पता वालिदैन तो होते ही हैं,
اس کے علاوہ کس کس نے ٹریننگ کروائی اور کس طرح کی آپ کی ہارڈ ورک تھی, ٹریننگ ٹائمنگس کیا تھی, ٹیکنیکس کیا تھیں, اور کیا یہ شیڈیول تھا؟ ٹریننگ تو ہم لوگ کلب میں ہی کرتے ہیں اور سر راہیل عدنان ہی ہمیں ٹریننگ کرواتے ہیں, تو ٹریننگ سب کی سیم ہی ہم لوگ کرتے رہے ہیں. باقی جو PPB ہے انہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا, فائٹیں دی ہیں. جیسے ہی میں فائٹیں کھیلتی گئی ہوں میرے اندر ایکسپیرینس زیادہ آتا گیا. جو چودھری شہزاد ہیں انہوں نے بھی مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. جب میں چائنا جا رہی تھی تب بھی, واپس آئی ہوں پھر بھی. چودھری شہزاد صاحب نے کہاں پہ سپورٹ کیا, کس طرح سپورٹ کیا, ان کے ساتھ کس طرح سے تعلق بنا مطلب؟ اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ارد گرد ٹیلنٹ موجود ہے, بہت سا ٹیلنٹ اس طرح کا ہوتا ہے اسے سپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ ویسٹ ہو جاتا ہے, اور یہ ہمیں بہت سے علاقوں میں اس طرح نظر آئے گا, سٹیز میں نظر آئے گا. یہ ذرا بتائیے گا کہ کس طرح سے یہ سپورٹ کیا اور کس طرح سے آگے پھر بڑھتی. اسٹارٹ میں تو ان لوگوں نے پہلے مطلب ہم لوگ زیادہ تر نہیں تھا نا ہمارا کوئی ڈپارٹ تھا, ہم یہ صوبے کی طرف سے ہی کھیلتے تھے. تو PPB میں انہوں نے ایونٹس کروانے سٹارٹ کیے, تو ہمارے سارے جو بچے تھے, مجھے بھی اس میں, میں بھی اسی میں انٹروڈیوس ہوئی تھی, تو ہمیں آہستہ آہستہ موقع ملا, ہمیں لوگوں نے ہمیں جاننا شروع کیا. تو اس کے بعد ڈپارٹمنٹ بھی آ گیا, سب کچھ آ گیا, اس طرح ہی ہم آگے چلے گئے. اس طرح ہی آپ آگے چلتی گئی. اور اب جو ہے آپ لاسٹ ٹائم کب گئی ہیں انٹرنیشنل لیول پر, اور آگے کیا گول رکھا ہوا ہے, آگے کیا سوچا ہوگا, کیا فیوچر نظر آ رہا ہے؟ میں ابھی جو ہوئی ہیں ایشین گیمز ہوئی ہیں اس میں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا, اور فائٹ بھی الحمدللہ اللہ پاک نے اس میں بھی مجھے عزت دی ہے. تو آگے جو گول یہی ہے, اولمپک گولڈ میڈل انشاءاللہ. اولمپک کی طرف پوری نظر ہے آپ کی؟ جی بالکل. تیاری کیسی ہے؟ میری کوالیفائی راؤنڈ بھی ہیں, تو اس کے لیے بھی تیاری کر رہی ہوں. سر راہیل مجھے ٹریننگ کروا رہے ہیں. سر راہیل ٹریننگ صحیح کروا رہے ہیں؟ جی. اور کون کون آپ کو ٹریننگ کرواتا ہے؟ ابھی تک تو میں نے بس ان کے پاس ہی ٹریننگ کیا, باقی کسی اور, باقی میں نے کیمپ میں, پاکستان کیمپ میں بھی ٹریننگ کی ہے, سر ارشد کے پاس کی ہے, مگر اپنے کلب میں تو میں ان کے پاس ہی کرتی ہوں. چلے ایک مجھے اندر کی بات بتا دیں کہ ایک ایتھلیٹ, ایک باکسر, آپ کو پتہ ہے کہ کبھی آپ کو فائٹ کے دوران آپ کو پنچز بھی پڑتے ہیں, کبھی آپ کو نیچے جھکنا بھی پڑتا ہے. اس سچویشن کو کس طرح سے ٹیکل کرتی ہیں, کیا سوچ کیا ہوتی ہے, مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے, کہ یا پھر آپ کا مائنڈ سیٹ کیا اس ٹائم, کس طرح سے آپ سارا سچویشن دیکھتی ہیں؟ میں ہوگی جو بھی باقی سارے پلیئر ہیں, مجھے ان کا نہیں پتہ, مگر جو میرے سب سے زیادہ رنگ پہ جانے سے پہلے میں یہی سوچ لیتی ہوں کہ میں نے جیتنا ہے, اور میں نے ہی جیتنا ہے بس. دوسری بات دماغ میں لاتی نہیں ہوں, جاتی بھی جیتنے کے لیے ہوں, آتی بھی جیت کے ہوں نیچے. ماشاءاللہ جیتنا ہے اور میں نے ہی جیتنا. بس. جی بالکل ناظرین, یہ ہمارے ساتھ موجود تھی, یہ انٹرنیشنل پلیئر ہیں اور آگے اولمپک پر ان کی نظر بھی ہے. اور ابھی کس چیز کی کوئی کمی وغیرہ ہو یا کوئی فیسیلیٹی جو آپ کو چاہیے ہو وہ بتا دیں ذرا. اگر وزیر اعظم پاکستان کاکڑ صاحب دیکھ رہے ہوں, وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں محسن نقوی صاحب دیکھ رہے ہوں, تو وہ آپ کو وہ چیز پہنچا دیں, یا آپ کو کوئی فیسیلیٹیز چاہیے, کوئی ریکوائرمنٹ جو اولمپکس کے لیے آپ کی راہ میں رکاوٹ بنی ہو. ہماری جو کلب میں ہے نا 5 گولڈ میڈل ہیں, جو ابھی نیشنل گیمز ہوئی تھی نا اس میں. کون سا کلب ہے؟ ہمارا سرگودا سر سید احمد اسپورٹس کمپلیکس. تو اس میں جو بھی نیشنل گیمز ہوئی ہیں اس میں جو سارے میڈل تھے وہ سرگودا کے پاس ہیں, مگر ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہمارے کلب میں جو ہے ہمیں پرووائڈ نہیں کی جاتی ٹریننگ کے لیے ساری چیزیں. اس میں جو انٹرنیشنل لیول پہ اگر ہم نے ان کا مقابلہ کرنا تو ٹریننگ بھی ان کے برابر ہی کرنی پڑے گی. محنت ہم ان کے برابر ہی کرتے ہیں, مگر ہمیں جو جیسے کہ ان کے پاس ٹیکنیک ہے اور سامان ہے, جم کی ہم لوگ کو گرلز کو زیادہ ضرورت ہے. تو یہ سارا سامان اگر ہمارے پاس آ جائے گا, محنت تو ہم پہلے بھی کرتے ہیں, اور جیسے یہ سامان آئے گا اور زیادہ کریں گے, پھر اور پاکستان کو نام روشن کریں گے اس کا. ہاں جی بالکل ناظرین, یہ آپ نے گفتگو سنی, یہ وہ ایتھلیٹ ہیں, یہ وہ سپورٹس وومن موجود ہیں, یہ وہ باکسر موجود ہیں جن کے پاس اتنا پوٹینشیل موجود ہے, اور جنہوں نے یہ پروو کر دیا ہے گولڈ میڈلز 5 دفعہ جیت کر, اور مختلف گیمز میں جو ہے سر فہرست رہ کر یہ ثابت کر دیا کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. ہمیں شاہین شاہ افریدی, بابر اعظم یا پھر کوئی بھی کرکٹرز ہو جائے, صرف ان پر فوکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس یہ بھی بیٹی موجود ہے, یہ بھی خاتون موجود ہے, جس سے جو ہے اگر پش کیا جائے, اگر اس میں انویسٹمنٹ کی جائے, اگر انہیں فیسیلیٹیز فراہم کی جائیں. وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب, آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کو جو ہے پروموٹ کیا جائے. وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب اگر دیکھ رہے ہیں تو وہ اگر چاہتے ہیں کہ پاکستان کا ٹیلنٹ مزید ابھرے, تو اس طرح کے ٹیلنٹ کو بھی پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے.
کرکٹ ایک سپورٹ کا حصہ ضرور ہے لیکن کمپلیٹ سپورٹس نہیں ہے, یہ بھی سپورٹس کا حصہ ہیں اور انہیں بھی وہ فیسلٹیز ملنی چاہیے جو ان کا حق ہے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, کوچ موجود ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. سر مجھے یہ بتائیے گا کہ کب سے آپ کوچنگ کر رہے ہیں اور اس بیٹی کے والے سے بتائیے گا جو نام بھی روشن کیا, جس نے پاکستان کا بھی گولڈ میڈلز بھی اچیو کیے, اور کیا صورتحال چل رہی سر؟ السلام علیکم, میرا نام راحیل عدنان ہے اور میں عرصہ تقریباً 17-18 سال سے کوچنگ سے منسلک ہوں. اس سے پہلے میں خود کھیلتا تھا. تو اصل میں پرابلمز ہے کہ ہمارے کلبز بہت کمزور ہیں, جن سے ہمارے سینٹر ہیں, باکسنگ کے سینٹر ہیں جتنے بھی ہیں پاکستان میں, زیادہ تر ان میں وہ اکوپمنٹس نہیں ہیں جو دوسرے ممالک میں انٹرنیشنل لیول پہ جو بچے وہ بنا رہے ہیں, میڈل لے رہے ہیں, جو ان کے پاس سہولتیں ہیں, اکوپمنٹس ہیں. تو اگر یہ ہمیں مل جائے تو ہمارے لیے, ہم کہتے ہیں کہ ہم ان سے کم نہیں, ہمارے پاس ایسا ٹیلنٹ ہے کہ آپ سوچ ہی نہیں سکتے. اور جہاں تک یہ بات رہی فاطمہ زہرا کی, یہ ایک بہت غریب گھرانے سے اس کا تعلق تھا, لیکن یہ بہت ہارڈ ورکر تھی. اس نے ہر چیز کو ایک دن سے دوسرے دن سے بہتر کیا ہے اور اس نے پروو کیا ہے. اور مجھے امید ہے کہ اگر اسے پراپر ٹریننگ ملے اور اچھے اکوپمنٹس ملیں, اچھی ڈائٹ ملے, تو یہ لڑکی اولمپکس میں میڈل لا سکتی ہے. اور یہ نہیں, میرے اس نیشنل گیمز میں میرے ہی کلب کے 5 بیٹوں میں مقابلے تھے نیشنل گیمز میں, اور 5 کے 5 گولڈ میرے کلب سے آئے ہیں. تو میرے گورنمنٹ سے درخواست ہے کہ ذرا ہمارے پہ توجہ دی جائے. اور پاکستان باکسنگ فیڈریشن بھی ہمارے ساتھ کر رہی ہے ماشاء اللہ, لیکن جتنے ان کے پاس وسائل ہیں وہ کرتی ہے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اگر ہم نے ورلڈ چیمپئن سے لڑنا ہے تو ہمارے پاس ہتھیار بھی ورلڈ چیمپئن جیسے ہونے چاہیے. اب دیکھیے ماشاءاللہ سے 5 گولڈ میڈلسٹ آپ کے پاس ہیں, 5 گولڈ میڈلز ہیں آپ کے پاس, تو گولڈ کا ذخیرہ موجود ہو گیا ہے, پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں فیسلٹیز چاہیے. کیا اسی طرح کی سچویشن ہے کہ پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ یہ سب کچھ ہم نے فراہم کر دیا, آن ریالٹی ویسا ہوتا نہیں ہے؟ اور جو پلیئرز ہوتے ہیں, خاص کر اگر کوئی باکسر ہو جائے یا کوئی بھی ایتھلیٹ ہو جائے, اس سے بیسک جو چیزیں ٹریننگ کے لیے چاہیے ہوتی ہیں وہ موجود نہ ہونے کے سبب جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پیچھے رہ جاتا ہے. سر گولڈ میڈل سے یہ ایک پوزیشن کا نام ہے, وہ گولڈ تو ہے نہیں. تو بس وہ ایک اعزاز ہے کہ فرسٹ پوزیشن کو گولڈ کا نام دے دیا جاتا ہے, وہ گولڈ ہوتا نہیں ہے, تو وہ ایک صرف پوزیشن کا نام ہے. تو باقی جن حالات سے بچے گزر کے آ رہے ہیں اوپر تک, تو وہ میں جانتا ہوں, اللہ جانتا ہے, یہ بچے جانتے ہیں کہ ایک وقت یہ بھی ہوتا تھا. اب بھی کچھ بچے ایسے ہیں کہ جو صبح کا ناشتہ کرتے ہیں تو رات کا کھانا نہیں ہوتا ان کے پاس, لیکن وہ محنت کر رہے ہیں. ہاں جی بالکل ناظرین, یہ المیہ ہے ہمارے ملک کا کہ غربت نے اس طرح سے گھیر لیا ہے ہمارے ملک کے جوانوں کو, ہمارے ایتھلیٹس کو, کہ اگر وہاں پر ٹیلنٹ موجود ہوتا ہے تو غربت کے باعث وہ ٹیلنٹ مجبور ہوتا ہے کسی دکان پر کام کر رہا ہوتا ہے, غربت کے باعث وہ ٹیلنٹ مجبور ہوتا ہے کہیں پر مزدوری کر رہا ہوتا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور کوچ موجود ہیں, ان کا بھی نام ہے اور پنجاب میں بھی نام ہے, ان کے بھی پلیئرز جو ہیں وہ تیار ہوتے ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. سر لاسٹ پہ آپ پہ ختم کریں گے سارا کچھ. یہ ساری سچویشن ہم نے ناظرین کو دکھا دی ہے, کس طرح سے انٹرنیشنل پلیئر تیار ہوتا ہے, کیا کیا ایفرٹ موجود ہوتی ہیں کرنٹ سیناریو میں. سر آپ کیا کہیں گے؟ سر میں السلام علیکم, راحیل عدنان کی بات کو میں آگے بڑھاؤں گا کہ تھوڑی توجہ باکسرز پہ. مین چیز ہے پیٹ میں روٹی ہوگی تو باکسر ٹریننگ بھی کرے گا. اب تو بیٹیاں بھی اس میدان میں آ گئی ہیں, میں شارٹ سی بات کروں گا تو خدا رہا ان پہ بھی توجہ کریں. بس بہت ٹیلنٹ ہے پاکستان میں, بلکہ پنجاب میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے. سر اگر ہم امیجن کر لیتے ہیں یا پھر ہو سکتا ہے یہ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب یہ دیکھ رہے ہیں, تو وہ تو چاہتے ہیں کہ ٹیلنٹ پروموٹ بھی ہو. کون سی چیزیں ہیں 3-4 آپ بتا دیں جو آپ کو مہیا کر دی جائیں پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے, یا وزیر اعظم پاکستان انوار الحق کاکڑ صاحب دیکھ رہے ہیں وہ آپ کو پہنچا دیں؟ جی سر, کوئی لمبی چوڑی ہماری فہرست نہیں ہے. باکسنگ کا سامان ہے سر, اب سردیاں ہوتی ہیں, بچوں کے پاس ٹریک سوٹ وغیرہ نہیں ہے. باکسنگ کا سامان مل جائے ٹھیک طریقے سے تو باکسر اچھی ٹریننگ کر لے گا. باقی ماہانہ کوئی تھوڑا سا وظیفہ ہو جائے, جیسا کہ چودھری شہزاد صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا ہے کہ بھائی پیٹ میں کچھ ہوگا, کوئی انرجی ہوگی تو وہ باکسر لڑے گا نا. باکسنگ ہے یہ کوئی عام کھیل تو ہے نہیں, اس میں آخری مکے تک انرجی چاہیے پلیئر کو. اور باکسر آپ دیکھ لیں کوئی امیر باکسر نہیں ہے, سب غریب کے بچے ہی آگے گئے ہیں. سر ہم بے لو سے وقت دینے کے لیے تیار ہیں اور وقت دے بھی رہے ہیں, تو تھوڑا سا وقت اگر ہماری حکومت پاکستان بھی دے دے تو ان کا بھلا ہو جائے گا.
जी बिल्कुल नाज़रीन, ये सारी सूरत हाल आपने देखी। अगर मेरे कैमरामैन दिखा सकें तो ये वो इंटरनेशनल प्लेयर मौजूद हैं जो शहजाद हेल्प ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से, जिन्हें जो है बाकायदा तौर पर पहले जब ये प्लेयर नहीं थी इंटरनेशनल, उन्हें तब से सपोर्ट किया गया और आज जो है ये पाकिस्तान का भी नाम रोशन कर रहे हैं और दुनिया भर में वो पाकिस्तान का इमेज दिखा रहे हैं, जो पाकिस्तान का इमेज इंटरनेशनल लेवल पर होना चाहिए। और जो टैलेंट हमारे पास मौजूद है, अगर हम उसे प्रमोट करें, अगर पंजाब गवर्नमेंट उसे सपोर्ट करे या पाकिस्तान गवर्नमेंट उसे सपोर्ट करे, तो हम देखेंगे कि जिस तरह से क्रिकेट में हम याद करते हैं प्लेयर्स को, इस तरह हमें बहुत लंबी फहरिस्त मिल जाएगी। बॉक्सिंग की मिल जाएगी, हॉकी की मिल जाएगी, बैडमिंटन की मिल जाएगी और बहुत सी दीगर गेम्स की फहरिस्त मिल जाएगी जहां पर पाकिस्तानी प्लेयर्स जो हैं वो नंबर 1 पर आएंगे। और ये हमारे साथ मौजूद थी गोल्ड मेडलिस्ट और इन्होंने सारी स्टोरी आपको सुनाई। नाज़रीन, आप भी कोशिश करें कि इर्द गिर्द वालों का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल करें और ख़ासकर अगर ये बॉक्सिंग के वाले से बात की जाए तो पंजाब गवर्नमेंट को चाहिए और पाकिस्तान गवर्नमेंट को चाहिए कि इस गेम के लिए भी जो है वो तवज्जो जो है मरकूज़ की जाए और जो प्लेयर्स क्लब लेवल पर खेल रहे हैं उनके लिए स्टाइपेंड मंथली जो अगर कर दिया जाए, उनके मसाइल पर काफ़ी हद तक कमी होगी। नाज़रीन, इसी से अपने मेज़बान जुनैद अशरफ को इजाज़त दीजिए। अगर सांसों ने वफा की तो फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।